نیز یکی که شمس الدین صاحب یعنی جول اگر قائل مقام زائن دوسری جائے جرگو پر قائل مقام نسجول نظر جزاک اللہ جوانی کو ہمیشہ تکلیفات برداشت بھی نہیں بھی کوئی ذہانت کوئی بھی کرنا بروسے وانا الہی انشاءاللہ اتی خواہشات کن تکلیفات کن نعم هذه جانشين نقول قرر الله سحال ما دون ذلك يا مجلس بين هذه جهي كسبة نا نشوف تتكليف دون ذلك من جازل قرآن العالمين سي قرآن